आबिया ने अपने आप को बचाने के लिए अपने ही बाप का एक्सीडेंट करवा कर उसकी जान ले ली। दोस्तों इब्लीस ड्रामे की जो आने वाली एपिसोड है बहुत ही धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि उसके अंदर एक बहुत ही साइडनेस माहौल बनने वाला है और उसके अंदर अनाबिया को हम देखेंगे कि किस हद तक वो जा चुकी है, किस हद तक वो गिर चुकी है। वो अपनी हकीकत को छुपाने के लिए कि कहीं शावेज़ को मेरी हकीकत का पता न चल जाए और कहीं मरियम जो है उसका दुख कम ना हो जाए, कहीं मरियम की हकीकत सबको ना पता चल जाए कि मरियम तो अच्छी लड़की है और यहाँ पे जो अनाबिया है वो बहुत बुरी लड़की है। इस चीज़ को छुपाने के लिए उसने अपने ही सगे बाप की जान ले ली। दोस्तों होगा कुछ यूँ कि जब अनाबिया का वालिद शकील साहब जो है वो देखता है कि इकबाल जो है उसकी बीवी की गाड़ी से निकलता है और पैसे लेके वो जा रहा होता है, तो वो उसका पीछा करता है। जब वो उसका पीछा करता है तो उसको जाके वो पकड़ने की कोशिश करता है और वो इकबाल जो है भागने की कोशिश करता है, लेकिन शकील साहब उसको पकड़ लेते हैं। जब उसको पकड़ते हैं तो वो वहाँ पे सारी हकीकत बता देता है कि मुझे तो अनाबिया ने और अनाबिया की वालदा ने यानी कि आपकी बीवी ने पैसे दिए थे सारा ड्रामा करने के लिए कि तुमने मरियम के बारे में इस तरह की गुफ्तगू करनी है या मरियम के बारे में ऐसा बोलना है, और कमरे में भी इसीलिए उसने मुझे बुलाया था और मरियम को उस दिन अनाबिया ने अपने कमरे में सुलाया था और इसी वजह से सुलाया था। तो यहाँ पे शकील अहमद की आंखें जो हैं वो खुली की खुली रह जाती हैं कि मेरी बेटी और मेरी बीवी किस हद तक मकार हैं, किस हद तक वो गिर सकती हैं। उन्होंने जो है एक लड़की की ज़िंदगी ख़राब कर दी, उसकी इज़्ज़त ख़राब कर दी, सिर्फ़ और सिर्फ उससे जान छुड़वाने के लिए। तो वो जो है उसको छोड़ देता है शकील साहब और उसको कहता है कि आज के बाद मैं तुम्हें यहाँ ना देखूँ। उसके बाद वो आदमी जो है भाग जाता है, इकबाल जो है वो भाग जाता है और शकील जो है घर जब आता है तो उसकी बीवी घर में होती है। तो शकील साहब आते ही पूछते हैं कि तुम कहाँ गई थी, किसके साथ थी? तो वो कहती है कि मैं अपनी दोस्त के पास गई थी। शकील कहता है कि तुम्हारा जो दोस्त है वो इकबाल है ना? तो यहाँ पे उसका रंग ही उड़ जाता है। वो परेशान हो जाती है कि ये क्या होगा, और जो अनाबिया है वो बात को जो है पलटने की कोशिश करती है। वो चाहती है कि ये जो हकीकत है सामने ना आए, लेकिन शकील साहब तो सब कुछ देख चुके थे और उसने इकबाल से सब कुछ जो है मालूमात भी ले ली हुई थी। तो इसलिए शकील साहब को बहुत गुस्सा आता है। वो 2 थप्पड़ मारता है अनाबिया की वालदा के मुंह पे और उसको कहता है कि मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, और 3 बार वो उसको तलाक दे देता है कि मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। और जब तलाक उसको देता है तो नाबिया जो है वो खामोश हो के वहाँ पे खड़ी होती है। वो कुछ बोल ही नहीं पा रही होती कि अब वो क्या करे, क्योंकि उसके जहन में ये नहीं चल रहा था कि मेरी माँ को तलाक हो रही है तो ये बहुत बड़ा कोई गलत फ़ैसला हो रहा है। उसको तो इस चीज़ की कोई भी फ़िक्र नहीं थी, सिर्फ़ और सिर्फ उसको अपने मुस्तकबिल की, अपने और शाहबेज़ की शादी की और मरियम का जो मतलब मरियम जो है उसको टेंशन देने और परेशानी देने के जो ख़्यालात थे उसके जहन में तो यही चल रहे थे कि अगर अब माहौल ख़राब होता है तो किस तरह से मैंने अपने आप को बचाना है। तो अब शकील साहब जो है तलाक दे के चले जाते हैं और कहते हैं कि मैं जा रहा हूँ मरियम के पास, और मरियम को जाके उसको मना के लाता हूँ इस घर में और उससे मैं माफ़ी मांगता हूँ, मैं उसका गुनहगार हूँ, मैंने तुम लोगों के चक्कर में उसको जो है घर से निकाल दिया। जब वो ये कह के घर से निकलता है तो अनाबिया जो है वो सब कुछ भूल जाती है कि उसकी माँ को तलाक हुई है या शकील साहब जो है उसके वालिद हैं। फिर शकील साहब के पीछे ही निकलती है और उसने फैसला कर लिया था कि अब शकील साहब को मरियम के पास पहुंचने नहीं देना किसी भी सूरत में। तो शकील साहब जो है कॉल मिलाते हैं गाड़ी में बैठे हुए, और गाड़ी तेज़ी से भगा के लेके जा रहे होते हैं और कॉल मिलाते हैं और मरियम से कहते हैं कि मरियम मैं तुमसे माफ़ी मांगने आ रहा हूँ, मुझे माफ़ कर देना, मैंने बहुत गलत किया तुम्हारे साथ, तुम्हारा तो कोई कसूर भी नहीं था। अभी ये बातें हो रही होती हैं और जो नाबिया है वो देख लेती है कि बाबा ने फ़ोन कान पे लगाया हुआ है, तो उसको इस चीज़ का डर लग जाता है कि कहीं बाबा फ़ोन पे ही सब कुछ ना बता दे मरियम को और मेरा सारा भांडा ना फूट जाए। तो वो गाड़ी आगे लेके जाती है, आगे लेके जाके इस तरह से कट मारती है कि जो नाबिया का वालिद है वो अपनी गाड़ी को कंट्रोल ही नहीं कर पाता। उसकी गाड़ी जो है वो एक तरफ जो फुटपाथ बना होता है उस पर चढ़ती है, उसके बाद कल्टियाँ खाती ही वो रोड की दूसरी जानब चली जाती है और उसके वालिद की वो फौरी वहाँ पे डेथ हो जाती है और नाबिया जो है वहाँ से निकल जाती है। उसके बाद जो है मालूमात जो जब उसको मिलती है कि उसके वालिद की डेथ हो गई है तो वो अपनी माँ के पास जाती है। उसकी माँ जो है वो कमरे में रो रही होती है, उसके पास जाती है और नाबिया के चेहरे पे बिल्कुल भी परेशानी नहीं होती। वो जो है बिल्कुल इत्मीनान इत्मीनान से होती है, क्योंकि उसका अब
بڑا مسئلہ سالو ہو چکا تھا، کیونکہ اس کا والد جو ہے وہ مریم کو سب بتانے جا رہا تھا، اور پھر مریم کی مشکلات جو ہے وہ ختم ہو جانی تھی اور انابیہ کی شروع ہو جانی تھی، لیکن یہاں پہ انابیہ نے اپنے باپ کی جان لے لی تھی۔ اب اس کو لگ رہا تھا کہ یہ سارا معاملہ جو ہے وہ دفن ہو چکا ہے، اب مجھے کسی طرح کی ٹینشن نہیں ہے، اسے کوئی بھی پرواہ نہیں تھی کہ اس کی ماں کو طلاق ہو چکی ہے یا اس کے باپ کی ڈیتھ ہو چکی ہے اسی کی وجہ سے۔ وہ اپنی ماں کے پاس آتی ہے اور آ کے اس کو کہتی ہے کہ بابا کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور اس کی اسی جگہ پہ ہی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ تو یہاں پہ نابیہ کی جو ماں ہے وہ بے ہوش ہو جاتی ہے، نابیہ اسے ہوش میں لانے کی کوشش کرتی ہے اور اندر سے وہ بڑے ہی اطمینان میں ہوتی ہے، کیونکہ اس کو اب کوئی خدشہ نہیں ہے، اب اس کو کوئی ڈر بھی نہیں ہے۔ اور اس کی والدہ کو جب ہوش آتی ہے تو نابیہ کہتی ہے کہ آپ کیوں دل پہ یہ بات لے رہی ہیں؟ تو یہاں پہ نابیہ کی والدہ کہتی ہے کہ تم کتنی کم بخت لڑکی ہو، تمہارے والد کی ڈیتھ ہو چکی ہے اور تم کس طرح کی باتیں کر رہی ہو۔ تو یہاں پہ نابیہ کہتی ہے کہ مما آپ یہ سوچو کہ بابا نے آپ کو طلاق دے دی تھی، اور اگر سب کو پتہ چلے گا کہ آپ کو طلاق ہو چکی ہے تو آپ کے ساتھ کیا ہوگا، کس طرح کا سلوک ہوگا؟ آپ کو تو جو بابا کی بہن ہے وہ آپ کو تو اس گھر سے نکال دے گی اور یہ ساری جائیداد جو ہے وہ ہضم کر لے گی۔ تو تمہیں جو ہے اب اس بات کو چھپانا ہے، اور ہم جو ہے یہ بات بتائیں گے ہی نہیں کہ آپ کو طلاق ہو چکی ہے۔ تو یہاں پہ جو نابیہ کی ماں ہے پہلے تو وہ سوچ رہی ہوتی ہے کہ یہ غلط ہے، پھر وہ یہی فیصلہ کرتی ہے کہ ہاں ایسا ہی کرنا چاہیے، کیونکہ شکیل صاحب کی تو ڈیتھ ہو چکی ہے، اب کسی کو کیا پتہ کہ اسے طلاق ہوئی ہے یا نہیں ہوئی۔ تو اب وہ دیکھو کہ دونوں ماں بیٹی جو ہے اب ایک اور چکر پہ لگ چکی ہے کہ ان کے مطلب کہ انابیہ کے والد کی جو ہے جان چلے گی، لیکن انابیہ کو کوئی بھی ذرا بھی پرواہ نہیں ہے، اس کو صرف اور صرف پرواہ اس چیز کی ہوگی کہ وہ اپنے آپ کو بچا سکے اور اپنے آپ کو جو ہے اپنے جو حقیقت اس کی وہ کسی کے سامنے نہ آ جائے، اور اس نے اسی کے لیے اپنے باپ کی بھی جان لے لی، اسے اس چیز کا ذرا بھی افسوس نہیں تھا۔ دوسری طرف جو مریم ہے وہ جیسے اس کو پتہ چلتا ہے کہ کال کے دوران ہی جس طرح سے اس کے باپ مطلب کہ جو نابیہ کا والد ہے اس کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، تو مریم کو پتہ چل جاتا ہے کہ ایکسیڈنٹ ہو چکا ہے، تو وہاں سے وہ اسی وقت دوڑتی ہے اپنی ساس اور اپنے سسر کو ساتھ لے کے، اور پیچھے جو شاویز ہے وہ بھی پہنچ جاتا ہے۔ اور جب یہاں پہ آتے ہیں تو یہاں پہ آ کے جیسی مریم جو ہے گھر میں انٹر ہوتی ہے تو سامنے اویس کھڑا ہوتا ہے، اور اویس جو ہے مریم کے ساتھ بات چیت کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن مریم اس کو دیکھتی تک نہیں، مریم جو ہے کیونکہ اس نے مریم کے ساتھ بہت برا کیا تھا، لیکن اویس جو ہے وہ پوری کوشش کرتا ہے کہ مریم کے ساتھ اس کی بات ہو، لیکن تب جو ہے شاویز اور اس کے والدین بھی پیچھے آ جاتے ہیں، اور اویس جو ہے اس وقت کچھ بھی نہیں بول پاتا مریم کو۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں بعد میں جو شاویز ہے وہ انابیہ کے ساتھ بات چیت کر رہا ہوتا ہے، اور انابیہ جو ہے وہ صرف اور صرف اس کو اپنی شادی کی پڑی ہوتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ اس شادی کو کسی بھی طرح سے ہو جانا چاہیے، اس شادی کو کہیں کسی بھی طرح ہم نے کرنا ہے، یہ شادی رکنی نہیں چاہیے۔ تو یہاں پہ شاویز کہتا ہے تمہارے باپ کی بھی ڈیتھ ہوئی ہے تو تم یہ کیسی باتیں کر رہی ہو، اب یہ شادی فی الحال ہمیں روکنی ہی پڑے گی۔ تو یہاں پہ انابیہ کہتی ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، میں نہیں چاہتی کہ مریم تمہارے مزید پاس رہے اور تمہارے پاس رہ کے وہ تمہیں ورگلا دے۔ تو یہاں پہ شاویز جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ کس طرح کی لڑکی ہے جو خود سے ہی باتیں بنا لیتی ہے۔ تو دوستو جو آنے والی ایپیسوڈ ہے اس میں ہم یہی دیکھیں گے کہ کس طرح سے انابیہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے کتنی زندگیاں جو ہے برباد کر دیتی ہے، اس کو ذرا بھی افسوس نہیں ہوتا، نہ ہی اپنے والد کی ڈیتھ کا اور نہ ہی اپنی ماں کو ہوئی طلاق کا۔ تو دوستو میں نے جو آنے والی ایپیسوڈ ہے اس کے بارے میں آپ کو کافی حد تک آگاہ کر دیا کہ اس طرح سے ایپیسوڈ یہ آگے بڑھے گی، تو ہو سکتا ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے اس میں سے جو میں نے اپنی طرف سے گیس کیا یا آئیڈیاز لگائے کہ انابیہ خود ہی اپنے باپ کا ایکسیڈنٹ کروائے گی، تو ہو سکتا ہے کہ انابیہ نہ کروائے اس کا ایکسیڈنٹ، اور اس کا ایکچولی حقیقت میں ہی ایکسیڈنٹ ہو جائے، اور انابیہ جو ہے اس کا مسئلہ تو سالو ہو جائے گا، جس طرح سے بھی ایکسیڈنٹ ہو، چاہے انابیہ کروائے یا خود بخود ایکسیڈنٹ ہو، لیکن انابیہ کا یہاں پہ مسئلہ سالو ہونے والا ہے۔ بہرحال دوستو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے آگے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو ایکسیڈنٹ ہونے والا ہے یہ انابیہ ہی کروائے گی یا یہ خود ہی ایکسیڈنٹ ہو جائے گا، یا انابیہ اور اس کی والدہ اب آگے کیا کرنے والی ہیں؟ کیا انابیہ کی والدہ جو ہے وہ اب اس حقیقت کو تسلیم کر لے گی؟ کیا وہ معافی مانگے گی مریم سے، یا پھر بھی اب بھی مطلب کہ وہ اپنی بیٹی کے ساتھ مل کے مزید جو ہے وہ چالیں چلے گی؟ تو آپ کو کیا لگتا ہے کمنٹ باکس کے اندر لازمی بتائیے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بل کو آن کر دیجیے گا، اور اپنی رائے جو ہے آپ نے لازمی کمنٹ باکس میں جو ہے چھوڑنی ہے، کمنٹ کرنا ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کیا ہو سکتا ہے، اور اس ڈرامے کی کتنی مزید ایپیسوڈز ہو سکتی ہیں
آپ لازمی بتائیے گا۔ میرے خیال میں تو 2-4 ایپیسوڈز ہو سکتی ہیں، اگر 2-4 سے بڑھتی ہیں تو پھر میرے خیال میں 5-10 ایپیسوڈ مزید ہو سکتی ہیں۔ تو انشاءاللہ دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔